अस्सलाम वालेकुम। पहले आप वीडियो देख लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आप वीडियो में देख सकते हैं, इस पे मगरमच्छ है और मगरमच्छ को लोग फूलों का हार पहनाए हुए हैं और उन्हें खाना खिला रहे हैं। दरअसल ये कराची के एक दरगाह का मंजर है जहाँ पे लोग मन्नतें मांगते हैं। जब मन्नतें पूरी हो जाती है तो ये लोग आके मगरमच्छ को फूल का हार पहनाते हैं और उनको गोश्त खिलाते हैं। तो मेरे भाइयों, ये जो सारे दरगाह हैं यहाँ पे जो ऐसी हरकतें होती है और यहाँ पे जो दफन है, क्या वाकई में वो अल्लाह के वली हैं? इसका जवाब आज देंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। आप वीडियो कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। बिना किसी ताखिर के अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। आपकी वीडियोस देखकर कुछ लोग बुजुर्गों को बुरा भला कहते हैं, उनके बारे में आपका क्या मैसेज है? किस बुजुर्ग को बुरा भला कहा है जी? ये जिसका सवाल है ना, ये मोहम्मद वसीम साहब, ये कौन है? हाँ जी, आप उस बुजुर्ग का नाम लें जिसे बुरा कहा गया है, और उसके बाद नाम लेने के बाद आपने कुरान और हदीस से उसकी बुजुर्गी साबित भी करनी है। हाँ जी, बताएं। ये तो बातें फालतू होगी, मैंने ये सवाल ही नहीं पूछा। मैंने ये पूछा ये बुजुर्ग कौन है जिसको वो बुरा कहता है, वो बुजुर्ग कौन है? अली अजवेरी साहब को बुजुर्ग कुरान में कहीं लिखा हुआ है, हदीस में लिखा हुआ है? तो मुझे आप बता दें। लोग बुजुर्ग कहते हैं ना, तो गुरु नानक भी बुजुर्ग हैं। देखें, इस बात को आप मजाक के तौर पे ना लें, ये इल्मी डिस्कशन है। किसी शख्स का बुजुर्ग होना लोगों की नजरों में है ना, लोगों की नजरों में है, सही बात। अगर कोई कहता है कि पुराना हो गया तो बुजुर्ग है, तो अशरफ थानवी बुजुर्ग नहीं है? तो बरेलवी तो कहते हैं अशरफ थानवी काफिर है। आला हजरत का फतवा है उसामुल अरमैन में। तो खुद बुजुर्गों को काफिर तो बरेलवी खुद कहते हैं, लेकिन अपनों को नहीं, दूसरों को। तो जब आपके बुजुर्गों को बुरा कहता है तो आप बुरा ना माना करें। उस वक्त ही आपको ख्याल आता है कि बुजुर्ग सांझे होते हैं, जैसे कहते हैं मामा सांझियां होंगी ने, बुजुर्ग सांझे होते हैं। तो बात है कि बुजुर्ग है ही नहीं है कुरान और सुन्नत की रोशनी में। हाँ, अब आप ये मुझे कह सकते हैं कि जी आप किस तरह कह रहे हैं बुजुर्ग नहीं है? हो सकता है हो। हम कहते हैं जो हो सकता है हो और हो सकता है ना हो, तो यही चीज काफी है कि उनकी बुनियाद के ऊपर किसी के साथ लड़ा ही नहीं जा सकता। जो बुजुर्ग डेफिनेटली हैं वो सहाबा और अहले बैत है, या वो बुजुर्ग जिनकी किताबें हैं सर, जिनकी तालीमात थी ना, आज वो बुजुर्ग देखें हमारे टेबल पे, कितनी एहतराम से उनको रखा हुआ है। हमसे ज्यादा कौन बुजुर्गों का एहतराम करता है? तो अली अजवेरी हो, मोइनुद्दीन चिश्ती हो, और जितने जितने बुजुर्ग, ये लोगों ने डिक्लेयर किया है ना बुजुर्ग। कुरान और सुन्नत में कहीं आया नहीं। फिर आप कहेंगे इन्होंने कलमा पढ़ाया। हम कहते हैं अगर कलमा पढ़ाना दलील है तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने हजारों हिंदुओं को कलमा पढ़ाया है, तो बरेलवी देवबंदी डॉक्टर जाकिर नाइक को वलीउल्लाह क्यों नहीं मान रहे? हाँ, तो आडे बाबे दी कोई वीडियो नहीं कलमा पढ़ाने दी। जाकिर नाइक दी ऐसी वीडियो ने उनको वहां से मुल्क बदर कर दिया, इस वजह से कि इतने हिंदू मुसलमान हो रहे थे। तो सर बुजुर्ग फिर जाकिर नाइक नु क्यों ना मनिए? जदों तक जाकिर नाइक नु वलीउल्लाह नहीं मनदे सी, तो किसी बाबे नु नहीं मनना, क्योंकि तुसी क्राइटेरिया ये बनाया ना कलमा पढ़ाने का। तो जाकिर नाइक ने नहीं कलमा पढ़ाया, तो बरेलवी मानते हैं उसको वलीउल्लाह। फिर हम क्यों माने इनके? यही क्राइटेरिया था। लिहाजा कलमा पढ़ाना 90 लाख 90 करोड़ भी होवे सर, अव्वल तो किसी वेख्या नहीं, दूसरा वेख भी लो तो फिर आओ, फिर वो पता क्या कहेंगे, कलमा तो पढ़ाया है हिंदुओं को, लेकिन जाकिर नाइक जो है ना उसके कीदे ठीक नहीं है। सर यही मसला आपके बुजुर्गों के साथ भी है। अक्सर कब्र चाटू हैं, कब्रों से मांगने वाले हैं। हम उनके कीदों को कैसे सही माने? जब अली अजवेरी साहब कश्फुल माजूब में ये लिखें कि मेरा मसला हुआ तो मैं बाजीद बुस्तामी की कब्र पे जाके मैंने झाड़ू दिया और मेरा मसला हल हुआ, तो फिर सर अली अजवेरी साहब की कब्र पे भी लोग आके झाड़ू ही देंगे ना। कहते हैं पुराने बुजुर्गों ने कहीं नहीं कहा था हमारी कब्रों पे आके करो। सर वो कह के गए थे, कहना डायरेक्ट तो नहीं होता। ये कौन होता है कि मेरी कब्र पे आके करना? ऐसे तो नहीं होता। किसी बुजुर्ग को जज करने का तरीका है कि उसकी जो किताब है ना उसमें उसकी तालीमात लिखी भी होंगी, वरना तो कोई शख्स नहीं है ना, उसका तारुफ तो कोई नहीं है। आप पाकिस्तान में जेल में आपको एक मजार दिखाता हूं, पूरी जिंदगी वो नंगा यहां फिरता रहा। जब मर गया लोगों ने उसका मजार बनाया, सैकड़ों औरतें वहां जाती हैं मजार पे, तो 1000 साल बाद तो ये भी कोई ना कोई बाबा होगा। तो फिर उस वक्त जब कोई उस जमाने का इंजीनियर कहेगा कि यार क्या दलील है, दलील पेश करो,
تو آپ پھر بتائیں گے جی ان کی یہ کتاب ہے، اگر کوئی کتاب ہوئی، ویسے نانگیاں دی کتابیں نہیں ہوئی، اور جن کی کتابیں ہیں نا ان کتابوں میں وہ الفول چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ اس کے بعد تو حسن زن قائم ہی نہیں رہتا. تو کہتے ہیں نہیں کتابیں تھیں ان کی لیکن نہ وہ تبدیل ہو گئی. اچھا جن کی کتابیں ہی تبدیل ہو گئی پھر تو کوئی پتہ نہیں کہ جو اس میں صحیح باتیں بھی لکھی ہیں وہ انہوں نے نہ کہی ہوں، وہ کسی نے ان کو بزرگ بنانے کے لیے ڈال دی ہو، اصل باتیں وہی ہوں جو غلط لکھی ہوئی ہیں اس میں، وہی ان کی تعلیمات ہوں، پھر تو یہ بھی ہو سکتا ہے. ہاں جن کی اتھینٹسٹی کر دی قرآن نے، جس طرح عیسیٰ ابن مریم کو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا وجیہن فی الدنیا والآخرہ. اب پوری انسانیت بھی اکٹھی ہو کے کہنا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کی تعلیمات غلط تھیں یا وہ خود غلط ہے، ہم نہیں مانیں گے کیونکہ ان کے پیچھے قرآن اور سنت کھڑے ہیں، ان کو ویریفائی کر. اب انبیاء کے صحابہ تابعین کے بعد قیامت تک آنے والے جو لوگ ہیں نا، بعد کے لوگ، ان کے بارے میں کوئی کیسے ڈیفائن کر سکتا ہے کہ بزرگ ہیں یا نہیں؟ لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود کسی بزرگ جو مر چکا ہے اسے گالی گلوچ آپ نہ دیں، رہ گئی غلطی وہ آپ ڈنکے کی چوٹ پہ ہائی لائٹ کریں گے. ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. امام مسلم نے صحیح مسلم کے مقدمے میں لکھا ہے، میں نے اس پہ پوری ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی تھی، کہ 100 کے قریب تابعین اہل مدینہ میں ایسے تھے جن کے نیک ہونے پہ تو اتفاق تھا، لیکن اس پہ بھی اتفاق تھا کہ ان سے حدیث کوئی نہیں لی جائے گی، حدیث کے معاملے میں ان سے غلط چیزیں نکل جاتی ہیں. اور امام مسلم نے کہا ہے کہ میں نے حدیث کے معاملے میں تو سب سے زیادہ نیک لوگوں کو جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہے، نیک لوگوں کو. آج بھی آپ دیکھ لیں کتنے لوگ ہیں واعظین جھوٹے قصے کہانیاں بیان کرتے ہیں، لوگوں کو بڑا نیک سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں بڑا اچھی تقریر کرتے ہیں، نیک لوگ ہیں لیکن حدیث کے معاملے میں جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. اور امام مسلم لے کے آئے کہ ایک زمانے میں یہ بھی مرض آیا تھا کہ جو مر گیا اس کو برا بلا مت کو، لہذا جنہوں نے جھوٹی حدیثیں گھڑی ہیں ان کی برائی لوگوں کو نہ بتاؤ. انہوں نے پھر تابعین کے اقوال نقل کیے ہیں کہ مرے ہوئے لوگ جو حدیث یا قرآن کے معاملات میں کوئی غلط باتیں کر کے گئے ہیں ان کی غلطیاں بیان کرنا واجب ہے، ان کی غیبت کرنا ضروری ہے. آپ سے کوئی رشتہ مانگنے آیا آپ کی سسٹر کا، بیٹی کا، تو آپ لوگوں سے یہ کہیں گے کہ جی چھوڑ دو جی وہ یہ بندہ، میں اس کی برائی نہیں بیان کروں گا کیونکہ ورنہ رشتہ کینسل ہو جائے گا، غیبت نہیں کرنی چاہیے کسی کی. نہیں، وہ تو بخاری مسلم ہے، جو آپ سے مشورہ مانگتا ہے وہ امانت آپ کے پاس رکھتا ہے، آپ نے خیانت نہیں کرنی، تو اس وقت آپ کے لیے واجب ہو جائے گا کہ آپ اس کی غیبت کریں گے، جس نے برائی کی ہے اس کی غیبت کریں گے. ٹھیک ہو گیا؟ تو وہ باقی گالی گلوچ کی اجازت ہے. اگر وہ یہ کہتا ہے کہ جی ان کی تعلیمات غلط تھی یا ان کے عقائد قرآن و سنت کے مطابق نہیں تھے یا کشف المحجوب کے اندر فلاں واقعہ رسول اللہ کی توہین پر مبنی لکھا ہوا ہے، میں نے نہیں ثابت کیا. صاحب اور سکر کا واقعہ، پاکستان لیول کے ایک بریلوی مفتی ہیں، انہوں نے تو مجھے یہاں تک کہہ دیا، میں ان کا نام نہیں لیتا، انہوں نے کہا کہ جی اللہ معافی دے علی اجمیری صاحب کا معاملہ ہے، میں تو کبھی بھی اس واقعے کو آن نہیں کرتا کہ وہ زید ابن حارثہ کی بیوی کے ساتھ جو نبی اسلام کے بارے میں اسکینڈل کشف المحجوب میں لکھ دیا، نعوذ باللہ، لیکن پبلک میں آگے وہ بیان کریں تو ان کی پبلک ہی ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں. اور اگر یہ کہہ دیں کہ یہ کشف المحجوب میں بعد میں کسی نے داخل کر دیا تو پھر میں ڈانگ لے کے کھلوتے ہیں کہ اچھا بعد داخل کیتا، یہ سب کچھ ہی بعد ہی داخل ہوا ہے، نہ بابا ہے نہ کتاب ہے. ہاں، if there is no کشف المحجوب there is no علی اجمیری، if there is no المحند المفند there is no دیوبندیت، if there is no اسام الارمین there is no بریلویت، کیونکہ انہی کتابوں پہ کھڑے ہیں. اچھا یہ ساری باتیں کرنا ضروری ہیں. اب لوگ کہتے ہیں کہ جی اب اتنا ہارڈ سٹانس لینے کی کیا ضرورت ہے؟ سر یہ ہارڈ سٹانس لیا تو تائیں دنیا تبدیلی آئی ہے. قرآن دی اس تے 1400 سال تو موجود سی، ٹگے دے ٹگے ہی مر گئے، ساڈے ماں پیو بھی، انہوں دے ماں پیو بھی، انہوں دے ماں پیو بھی. یہ میں نے ایک محاورتاً بات کر رہا ہوں، ہمارے باپ اجداد تو اس طرح ہی مر گئے. کتابیں تو موجود تھیں، میں نے کوئی آگے ایسی آیت تو نہیں قرآن سے نکال کے آپ کو بتائی جو پہلے قرآن میں نہیں تھی، نہ کوئی اس کا ایسا ترجمہ بیان کیا ہے جو علماء نے آلریڈی نہیں کیا ہوا تھا، لیکن صرف آپ کا دماغ کھولا کہ یار سوچو، خدا کے لیے جانور نہ بنو، انسان بنو، دیکھو یار اللہ کے بندو سیریس لو اس ایشو. علی بھائی بریلویوں کی کتاب حشر بہشت میں چشتی رسول اللہ نعوذ باللہ لکھا ہے. میں نے ایک بریلوی کو کہا تو اس نے کہا کہ مجھے ریفرنس چاہیے، میں نے بازار سے بک رہی لیکن اس میں پورا چھان بین کی لیکن چشتی رسول اللہ نہیں ملا. وہ اب نکال دیا نا جس میں میری ویڈیو ریکارڈ ہوئی ہے نا، بریلویوں کو مبارک. باقی یہ ہے کہ ہم نے وہ پرانی سنبھال کے رکھی ہوئی ہے سر. ہاں یہ کس کا سوال ہے؟ چشتی رسول اللہ والا ان کو نہیں ملا والا
وہ یہاں پڑی ہوئی اینڈ پہ کسی کو تصویر لینی ہے تو لے لے. ایڈا میں پیٹنا پیٹ سے آپ پایا انہوں نے کاٹ ہی دیتا ہے الحمدللہ. لیکن اس سے چھٹکارا یہ آج کے لوگوں کا ہوگا, پرانوں کا نہیں ہوگا. وہ نہیں بچتے نا, وہ ہوتے ہی ہے. تو میرے بھائی امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی اور ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے سبسکرائب ضرور کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.